السلام علیکم، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ جو میسج آپ نے واٹس ایپ پہ کیا ہے اسے آپ اپنے لیے بھی اور سامنے والے کے لیے بھی ڈیلیٹ کر دیں، یعنی اس کے واٹس ایپ پہ ڈیلیٹ واٹس ایپ سے بھی ڈیلیٹ ہو جائے اور آپ کے واٹس ایپ سے بھی ڈیلیٹ ہو جائے، یہ آپ نارملی تو آپ کر سکتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کس طریقے سے نارمل کرتے ہیں، اور ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ کس طریقے سے آؤٹ ڈیٹڈ میسیجز، یعنی اگر میسیجز آپ نے کل بھیجے ہیں، پرسوں بھیجے، ایک مہینہ پہلے بھیجے ہیں، اس میسیج کو بھی کیسے آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ پہلے میں آپ کو لائیو پروف دکھاؤں گا کہ کس طریقے سے وہاں پہ شو نہیں کر رہا ہے، اس کے بعد میں پھر میں آپ کو کر کے بتاؤں گا کہ دیکھیے کیسے آنے لگا۔ تو ایک دم ویڈیو کو شروع سے لے کر کے آخر تک دیکھیے۔ تو سب سے پہلے آپ کو کام کرنا ہوگا، سب سے پہلے میں آپ کو پہلے میں میسیجز جو ہے وہ دکھا دیتا ہوں۔ میں نے واٹس ایپ اوپن کیا، آپ واٹس ایپ اوپن کیجئے، اس کے بعد میں آپ یہاں سے پہلے اگر یہ پوچھتا تو میں اس کو نیور کر کے میں ڈن کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد میں آپ کو کرنا کیا ہے، سمپلی آپ کو اپنا اس چیٹ کو، یعنی اپنے اس چیٹ کو اوپن کر لینا ہے واٹس ایپ میں، اور میں ابھی آپ کو میں بتاؤں تو سمپلی جو میں نے میسیج کر رکھا ہے اس کا اوپر میں اگر میں کلک کروں گا تو یہاں پہ دو ہی یہاں پہ آپشنس آ رہا ہے، کینسل یا پھر ڈیلیٹ فار می۔ صرف میرے لیے ڈیلیٹ ہوگا، سامنے والے کے لیے ڈیلیٹ نہیں ہوگا۔ اگر میں ابھی ریسنٹ ابھی جسٹ میں میسیج کروں، ابھی میں نے میسیج کیا اور اسے میں اگر ڈیلیٹ کے اوپر میں کلک کروں تو یہاں پہ مجھے تین آپشن نظر آئیں گے، ڈیلیٹ فار می، کینسل، اس کے بعد میں ڈیلیٹ فار ایوری ون۔ تو ڈیلیٹ فار ایوری ون جو ہے آپشن جو ہے اس میں نہیں آ رہا، یعنی یہ والے جو ہے اس میسیج میں نہیں آ رہا، تو کیسے آپ لا سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے میں آپ کو سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ نارملی آپ ڈیلیٹ کرنا ہو تو سمپلی اس کے اوپر میں کلک کیجیے اور ڈیلیٹ پہ کلک کیجیے اور یہاں پہ ڈیلیٹ فار ایوری ون پہ کلک کر دیجیے۔ یہاں پہ بتایا گیا کہ میسیجز یو سلیکٹڈ ول بی ڈیلیٹڈ فار ایوری ون آن دا لیٹسٹ ورژن آف واٹس ایپ ان دس چیٹ۔ سمپلی آپ کو کرنا کیا، اوکے پہ آپ کو کلک کر دینا ہے۔ اوکے، تو یہ میسیج دیکھیں ہمارے لیے بھی ڈیلیٹ ہو گیا اور ان کے لیے بھی ڈیلیٹ ہو گیا جن کو میں نے میسیج بھیجا ہے، لیکن اس کے اوپر میں کلک کر رہا ہوں تو میرے پاس میں وہ آپشن آ ہی نہیں رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر میں آپشن کیسے لے کر کے آ سکتے ہیں؟ سب سے پہلا کام کرنا ہے کہ یہاں پہ آپ کو جو ڈیٹ نظر آ رہا ہے نا وہ ڈیٹ آپ کو دیکھ لینا ہے اور وہ ٹائم جو ہے آپ کو دیکھ لینا ہے کہ کب آپ نے بھیجا تھا یہ میسج، پہلا کام۔ دوسرا کام آپ کو کرنا ہے ریسنٹ اپلیکیشن سے، یعنی ریسنٹ ایپ جو بھی یوز کیے ہوئے ہیں ریسنٹ ایپ سے اس ایپ کو ہٹا دیجئے۔ تیسرا کام آپ کو کرنا ہے انٹرنیٹ ایپ بند کر دیجئے۔ چوتھا کام کرنا ہے کہ آپ کو اپنا واٹس ایپ یعنی واٹس ایپ کے ایپ انفو میں آپ کو جانا ہے اور یہاں پر آ کر کے آپ کو اس کو فورس سٹاپ کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے فورس سٹاپ، سمپلی آپ فورس سٹاپ پہ کلک کیجئے اور اسے فورس سٹاپ کر دیجئے۔ سیٹنگس کے اندر میں، مطلب جو بھی اسٹیپس ہے آپ کو سمپلی سیٹنگس کے اندر میں جانا ہے۔ سیٹنگس میں آنے کے بعد میں آپ کو ڈیٹ اینڈ ٹائم جو ہے وہی کر لینا ہے جو وہاں پہ آپ نے، یعنی جس بھی ڈیٹ کو جس بھی ٹائم کو آپ نے میسج بھیجا تھا وہ آپ کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ سمپلی ایڈیشنل سیٹنگ میں گیا، یہاں پہ ڈیٹ اینڈ ٹائم سلیکٹ کیا اور یہاں پہ نظر آ رہا ہے نیٹورک پرووائڈیڈ ٹائم، سمپلی آپ اس کو آف کر دیجئے اور یہاں پہ سیٹ ٹائم پہ کلک کر کے وہ ٹائم آپ یہاں پہ انٹر کر دیجئے۔ لائک میرا تھا 16 اگست، 16 اگست ہو گیا اور 6:35 تھا، تو میں 6:35 یہاں سے سلیکٹ کر لیتا ہوں، 6:35۔ یہاں پہ سیو کا آپشن ہے تو سیو کیجیے، اگر سیو کا آپشن نہیں تو سمپلی آپ بیک کر لیجیے، وہ سیو ہو جائے گا وہی ڈیٹ اینڈ ٹائم۔ دیکھیے ابھی نظر آ جائے گا 16 اگست 2021 6:35۔ ابھی آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو ایسے ہی رہنا ہے اور آپ کو چلے جانا ہے آپ کو واٹس ایپ میں اور واٹس ایپ میں اس میسیج کو سلیکٹ کرنا ہے، یعنی آپ ابھی واٹس ایپ اوپن کیجیے اور یہاں پر آ کر کے آپ اس میسیج کو سلیکٹ کیجیے۔ انٹرنیٹ چالو نہیں کرنا ہے، دھیان رکھیے گا، ڈیلیٹ پہ کلک کیجیے، یہاں پہ نظر آ جائے گا ڈیلیٹ فار ایوری ون، سمپلی آپ اس کو اوپر میں کلک کر دیجیے، یہ میسج جو ہے ڈیلیٹ ہو جائے گا آپ کے لیے بھی اور ان کے لیے بھی۔ اب آپ انٹرنیٹ آن کر کے اور آپ کا جو نارمل ڈیٹ اینڈ ٹائم ہے وہ آپ سلیکٹ کر لیجیے۔ میں جیسے کیا کرتا ہوں، میں پھر سے سیٹنگ میں جاتا ہوں، یہاں پہ ایڈیشنل سیٹنگ میں گیا، ڈیٹ اینڈ ٹائم پہ میں نے کلک کیا اور یہاں پہ جو نیٹورک پرووائڈیڈ ٹائم ہے میں اسی کو سلیکٹ کر لیا اور یہ جو ہے ابھی آپ کو میں بتاؤں تو ڈیٹ اینڈ ٹائم وہی نظر آنے لگے گا جو آج کا ہے۔ دیکھیے 23 اگست منڈے ہے، آج کا نظر آ رہا ہے۔ تو ابھی میں آپ کو واٹس ایپ اوپن کر کے بتاؤں تو میسیج دیکھے گا وہ ڈیلیٹ ہو چکا ہوگا، بالکل ڈیلیٹ ہو چکا ہے۔ یہاں پہ اگر میں میسیج میں جاؤں تو یہاں پہ دیکھیے یہ جو ہے میسیج ڈیلیٹ ہو چکا ہے۔ نہیں نہیں، اس کو ریسنٹ کرنا ہے، آپ کو ریسنٹ میسیج پہ کلک کیجیے، یہ جو ہے ریسنٹ، مطلب پھر سے میسیج چلا جائے گا۔ ریسنٹ آپ کو کرنا ہے، دھیان رہے، ریسنٹ آپ کو کرنا ہے تاکہ وہ جو میسیج گیا ہوا ہے وہ میسیج وہاں سے ڈیلیٹ ہو کر کے یہ پھر سے یہ میسیج آئے گا، یعنی ڈیلیٹڈ میسیج آئے گا ان کے پاس میں۔ اب امید ہے آپ کو کلیئرلی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ آخر کس طریقے سے آپ پرانے میسیجز کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں فار ایوری ون، یعنی آپ کے لیے بھی اور ان کے لیے بھی۔ کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو کمنٹ سیکشن میں آئیے، کمنٹ کیجیے، مجھے بتائیے کیا پریشانی ہے اور اگر یہ ٹرک ہیلپ یہ ٹپس ہیلپ کیا ہے تو پھر آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو ضرور سے ضرور لائک کیجیے۔ اگر فرسٹ ٹائم چینل پہ تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو ضرور پریس کر لیجیے گا آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کرتے ہوئے۔ اگر کسی بھی سوشل نیٹورک پہ فالو نہیں کر رکھے تو سوشل نیٹورک پہ فالو کیجیے اور وہاں پر جا کر کے اور کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ سمپلی مجھ سے پرسنلی بات بھی کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن آپ ضرور سے ضرور چیک کیجیے۔ ملتے ہیں اسی طریقے کے انٹرسٹنگ ویڈیو میں، جب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے، آپ اپنے فیملی کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔